بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل. کیسے ہیں فرینڈز آپ لوگ؟ ہمارے فرینڈز آپ کو آج کی اس ویڈیو میں ویلکم کہتے ہیں. آج اس ویڈیو میں آپ کے لے کے آئے ہیں بہت ہی نیک اور بیوٹیفل کلیکشن, سو انجوائے کیجیے گا اس سے میرے حسین سے اینڈ ڈفرینٹ کلیکشنس کو دیکھیے گا. سو انجوائے کیا کریں اینڈ اس سے دیکھیں آج کل فیشن ٹرینڈس کے مطابق سے. یہ پرنٹڈ بلاؤزز آریاز آج کی اس ویڈیو میں آپ کو دکھائے جا رہے ہیں. انجوائے کیجیے گا اس سے میرے بہت ہی نیس لیٹسٹ آئیڈیاز کو. مائی ڈیئر فرینڈز, آپ کو ہر طرح کی نیس لیٹسٹ آئیڈیاز آپ کو دکھائے جائیں گے. آپ لوگ دیکھ سکتی ہیں اس طرح سے بہت ہی نیس لیٹسٹ آئیڈیاز آپ کو ساتھ شیئر کروں گی. آپ لوگ ضرور دیکھیے گا, میرے چینلس پہ انجوائے کیجیے گا. یہ بلاؤزز کلیکشن فرینڈس بہت حسین اور بیوٹیفل سے آئیڈیاز کے ساتھ آپ کو دیکھنے کے لیے مل رہی ہیں. اسی طرح سے میں اپنے ویورس کے لیے ہر بار بیوٹیفل سے لیٹسٹ آئیڈیاز آپ اسے شیئر کرتی ہوں, آپ لوگ بھی دیکھتے ہیں. سو انجوائے کیجیے گا اس طرح سے میرے بہت حسین سے لیٹسٹ کلیکشن آپ کو دیکھنے کے لیے مل رہی ہیں. سو فرینڈز, اس سے آپ کو ہر طرح کے لیٹسٹ آئیڈیاز اور خوبصورت سے اپ ڈیٹ ڈفرینٹ سے ڈیزائن آئیڈیاز دیکھنے کے لیے مل رہی ہیں. اور یہ فرینڈز کہ آپ کو اچھی لگ رہی ہیں یہ نیک سے نیو اسٹائل اور ڈفرینٹ سے بلاؤزز کے آئیڈیاز آپ کو دیکھنے کے لیے مل رہے ہیں. سو فرینڈز, اس سے بیوٹیفل سے نئے ڈیزائنز آپ کو دکھائے جا رہے ہیں ایز اے اسکٹر ڈریسز آپ بلاؤزز کے خوبصورت ریٹس ہیں. سو میں اپنے ویورس کے لیے ہر بار اس طرح سے بہت یونیک اینڈ ڈفرینٹ سے اسٹائل آئیڈیاز شیئر کرتی ہوں تاکہ آپ لوگ بھی دیکھیں اپنی پسند کے مطابق سے میرے حسین سے لیٹسٹ ان آئیڈیاز کو انجوائے کریں. اینڈ مائی ڈیئر فرینڈز, آپ کو ہر طرح کے یونیک سے لیٹسٹ آئیڈیاز آپ کو دکھائے جا رہے ہیں, خوبصورت سے آئیڈیاز آپ کیری کر رہی ہیں. سو انجوائے کیجیے گا, دیکھیے گا اس طرح سے میرے حسین بالکل اپ ڈیٹ آئیڈیاز کو کیری کریے گا. تو فرینڈز, آپ کو اس طرح سے حسین اور یہ ڈفرینٹ سے لیٹسٹ اپ ڈیٹ ڈیزائن آئیڈیاز آپ کو دیکھنے کے لیے ملیں گے, آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. سو فرینڈس, یونیک سے نیو ڈیزائن سے نیو آئیڈیاز آپ کو دکھائے جا رہے ہیں.